हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम अरफा फिरोज जकी और वेलकम करता हूं आपको स्पोर्ट्स इन्फो डिजिटल पर एक नई इनसाइड स्टोरी रिगार्डिंग पाकिस्तान क्रिकेट टीम। आप लोग भी सोचते होंगे कि आखिर पाकिस्तान में जो कप्तानी का सिलसिला पिछले कुछ 2-2.5 साल से चल रहा है, या आखिर चल क्यों रहा है और इसका जो है वो आखिर इख्तिताम कब होगा। मुस्तकबिल में जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कौन से कप्तान को देखा जा रहा है कि यार इसको जो है वो हमने कप्तान बनाना है, और जो बाकी खिलाड़ी हैं उन बेचारों को कैसे जो है वो डिस्कार्ड किया जाता है। मैं आपको पूरा जो है ना एक सिनेरियोज आपके सामने रखूंगा और एक पूरा एक प्लान आपके सामने एक एक्सपोज करूंगा कि किस तरह से खिलाड़ियों को इस्तेमाल किया जाता है एक कप्तानी की लालच या लॉलीपॉप देकर। देखिए जी, ये सिलसिला जो है वो एक्चुअली 2023 वर्ल्ड कप के बाद शुरू हुआ था, जब बाबर आजम को कप्तानी से हटा दिया गया था। और उसके बाद फिर एक म्यूजिकल चेयर शुरू हो गई थी। बाबर आजम के बाद शाहीन आफरीदी के बाद दोबारा बाबर आजम, टेस्ट कप्तानी से बाबर को हटा के शान मसूद को रख दिया गया। उसके साथ जो है वो जब बाबर आजम को दोबारा हटाया गया 2024 में, तो फिर मोहम्मद रिजवान को कप्तान बना दिया गया। T20 में भी कप्तानी दी गई मोहम्मद रिजवान को, लेकिन चैम्पियंस ट्रॉफी में जो है परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आई। ओडीआई फॉर्मेट के चैम्पियंस ट्रॉफी में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आई, और उसके रिएक्शन में जो मोहम्मद रिजवान थे उनसे T20 की कप्तानी लेकर सलमान अली आगा को T20 का कप्तान बना दिया गया। अच्छा, अब ये जो मोहम्मद रिजवान को हटाया गया और बाबर आजम को जो हटाया गया कप्तानी से, उसके बाद जो वो सिनेरियो क्या था मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मोहम्मद रिजवान के बारे में पहले आपको बता दूं, मोहम्मद रिजवान को कभी भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कप्तान नहीं बनाना था। वो मोहम्मद रिजवान को अफोर्ड ही नहीं कर सकते एज अ कप्तान बनाना, क्योंकि इस तरह का जो ब्लंट इंसान होता है, जो सीधी खरी बात सामने करता है, यस मैन नहीं होता, उसको कभी अफोर्ड ही नहीं कर सकता पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एज अ कैप्टन। क्योंकि पता है कि सिलेक्शन कमेटी के सामने भी जो है वो सवाल करेगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर होगी तो उसमें जो सही बात होगी, जो सच बात होगी, वो आपके सामने जो वो लाकर खड़ा कर देगा। बात नहीं मानेगा अगर कोई एजेंडा है, अगर कोई फीड किया गया है पीछे से कि यार आपने एज ए कैप्टन ये बात सामने रखनी है दुनिया के, और दुनिया को जो है वो बेवकूफ़ बनाना है, तो मोहम्मद रिजवान इस तरह का बंदा है नहीं। तो इसलिए मोहम्मद रिजवान को एज ए कैप्टन कभी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अफोर्ड कर ही नहीं सकता। ये जब रिसेंटली मोहम्मद रिजवान को कप्तानी की जब ऑफर हुई थी, तो मोहम्मद रिजवान ने सबसे पहले कंसल्ट जो वो 2 खिलाड़ियों से किया था, और उसके बाद फिर पाकिस्तान क्रिकेट टीम के बाकी खिलाड़ियों से किया। तो क्यों आप सोचते होंगे कि मोहम्मद रिजवान ने क्यों जो आखिर कप्तानी चूज़ की इन सारे जो हालात के बावजूद। देखें, बाबर आजम और शाहीन आफरीदी दो ऐसे खिलाड़ी थे जिनसे मोहम्मद रिजवान ने सबसे पहले कंसल्ट किया था और उनसे पूछा था कि यार मुझे ये कप्तानी की ऑफर हुई है, क्या आपको लगता है कि मुझे एज ए कैप्टन मान लेना चाहिए ये ऑफर। तो बाबर और शाहीन आफरीदी ने कहा था कि बिल्कुल, क्योंकि आपको पता है कि इससे पहले बाबर और शाहीन के साथ कुछ नाइंसाफ़ी भी आप कह लें, म्यूजिकल चेयर भी आप कह लें, उनको इस्तेमाल करना भी आप कह लें, तो उन दो स्टेक होल्डर्स को बहुत इंपॉर्टेंट था रिजवान का कॉन्फिडेंस में लेना। तो मोहम्मद रिजवान ने उनको सबसे पहले जो वो कॉन्फिडेंस में लिया, और उसके बाद फिर पाकिस्तान क्रिकेट टीम के जो बाकी सीनियर खिलाड़ी थे, जो मेन खिलाड़ी थे, उनसे जो बात की। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के जो बेशतर खिलाड़ी थे उन्होंने मोहम्मद रिजवान को ये कहा कि इस वक्त इन हालात में आपसे बेहतर और कोई चॉइस कप्तानी की नहीं हो सकती। तो इस वजह से मोहम्मद रिजवान ने एज ए कैप्टनसी जो है वो जो एक्सेप्ट की ऑफर, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो ऑफर थी मोहम्मद रिजवान को, उसको मोहम्मद रिजवान ने एक्सेप्ट किया और एज ए कैप्टन वो ओडीआई और T20 के जो बन गए। लेकिन मामला जो है ना वो थोड़ा सा अजीब वहाँ हुआ जब मोहम्मद रिजवान ने सवाल जवाब करना शुरू कर दिया सिलेक्शन कमेटी से। क्योंकि आपको पता है कप्तान का जो वो वोट नहीं है इस टाइम सिलेक्शन में पाकिस्तान क्रिकेट टीम की। सेलेक्टर्स ही सेलेक्ट करके देते हैं टीम, कप्तान और कोच को। रिजवान ने जब ये चैम्पियंस ट्रॉफी का मामला हुआ था और बहुत ज़्यादा उस पर बात हुई कि यार जब आपको पता है कि एशियन कंडीशंस में चैम्पियंस ट्रॉफी हो रही है, तो आपने स्पिनर्स को क्यों नहीं रखा और एक इस तरह का स्क्वाड बना दिया जिसका कोई सर पैर ही नहीं था। अब ये बात जो है ना, कोई ये तो बाद में हुई ना, चैम्पियंस ट्रॉफी जब पाकिस्तान डिजास्टर हो गया उसके बाद ये बात शुरू हुई, लेकिन ये बात मोहम्मद रिजवान ने पहले ही सेलेक्टर से कर दी थी। मोहम्मद रिजवान ने जब ये सेलेक्टर्स ने टीम दी थी मोहम्मद रिजवान को कि जी ये आपकी टीम है, तो रिजवान ने देखा जी ये टीम है, तो उसके बाद सबसे पहला सवाल ये किया कि आपको लगता है कि ये टीम जो है वो इन कंडीशंस के लिए ठीक हो सकती है। तो सेलेक्टर्स जो है उन्होंने कहा जी हमने आपको टीम बना के दे दी है सब कुछ देख दाख कर, तो आपका काम ये नहीं है हमसे बात करना, आप जो है वो बस ये टीम जो है वो आपको दे दिया, आप इस टीम के साथ खिलाएं। मोहम्मद रिजवान ने फिर जो टीम खिलाई वो आपको पता है कि उस डिजास्टर जो है उसके साथ हो गया। और ये एक तरह से मोहम्मद रिजवान के लिए एक जो कुआं था वो खोदा गया और उसमें मोहम्मद रिजवान जो है वो गिर गए। मैं ये समझता हूँ कि जो खिलाड़ी हैं ना इन रिसेंट पास 2-2.5 साल बुरी तरह इस्तेमाल हुए इस कप्तानी की लॉलीपॉप या लालच में आकर। मैं ये समझता हूँ कि खिलाड़ियों को आपस में जो है वो लड़वाया गया है। कप्तानियों को खिलाड़ियों को कप्तानी की ऑफर देकर ये लॉलीपॉप दी गई, ये लालच दी गई,
کہ آپ کپتان ہوں گے، اور اس کے ایوز ان کو جو ہے وہ یس مین بننے کی جو ہے وہ کہا گیا، لیکن کچھ جو ہے وہ نہیں بنے محمد رضوان کی طرح، کچھ جو ہے وہ بن گئے. اور سب سے زیادہ جو بری بات ہے کہ کھلاڑیوں کو آپس میں ایک طرح سے لڑوا بھی دیا گیا، دل میں ان کے جو ہے وہ خراب ان کا دل کر دیا گیا اپنے ساتھی ٹیم میٹ کے ساتھ. ایک وقت تھا 2020 21 22 23 بھی آپ کہہ لیں، جہاں پاکستان کرکٹ ٹیم کی جو یونٹی تھی نا، اس کی مثالیں دیا کرتے تھے لوگ. لیکن ایک دم سے یونٹی ختم ہو گئی. یونٹی کب ختم ہوئی؟ جب یہ کپتانی کی آفریں جو ہے وہ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے کھلاڑیوں کو دینا شروع کر دی. اور کھلاڑی بھی اتنے بیوقوف، اتنے معصوم ہیں پاکستان کے کہ اس لالی پاپ میں آ گئے اور اپنے جو ساتھی جو سچویشن تھی اس ٹائم اس کو نہیں دیکھا. کس طرح سے آپ کی سچویشن ایک میوزیکل چیئر چل رہی ہے، اس میں آپ بائیک آؤٹ کرو. آپ کپتانی جو وہ کیوں لے رہے ہو؟ اور یہ کپتانی لے کر مزید جو مشکلات تھیں، مزید جو ایک کنفیوژن تھی ساتھی کھلاڑیوں کے دل میں، ایک طرح سے پیدا کر دینا کوشچن مارک ایک آنیسٹی، ایک یونٹی کے حوالے سے، وہ چیز جو ہے وہ کہیں ہمیں ختم ہوتے جو وہ نظر آئے. اب کیا ہوگا مستقبل میں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. دیکھیے جی، سلمان علی آقا جو ہے نا وہ بہت پہلے کے انڈر کنسیڈریشن تھے فار دا کیپٹنسی آف پاکستان، لیکن موقع جو وہ نہیں مل رہا تھا. رضوان کو بھی گندا کرنا تھا اور سلمان علی آقا کو جب وہ کپتان بنا تھا. بابر اعظم تو ویسے سائڈ لائن ہو گئے تھے، کیونکہ بابر اعظم نے جو دوسری بار کپتانی لے کر غلطی کی تھی، وہ انہوں نے خود ہی اپنے پاؤں پہ کلاڑی مار دی تھی، تو ان کو اس طرح سے ان کے لیے کوئی جال جو ہے وہ بچھانا پڑا نہیں. محمد رضوان کے لیے جو وہ ضرور جال بچھانا پڑا. اب یہ بات نا بیچ میں یہ بھی آتی ہے کہ بیچ میں شاداب خان کا بہت زیادہ آیا تھا تذکرہ کہ جی شاداب خان کو ایز اے کیپٹن جو بنایا جا رہا ہے اور ان کو ایز اے کیپٹن کم بیک جو وہ کروایا جا رہا ہے. دیکھیں ایسی کوئی بھی بات نہیں تھی. شاداب خان کی جو کم بیک تھا ٹیم میں، وہی ایک طرح سے سوالیہ نشان تھا. ان کو کپتانی جو وہ کیسے دی جا سکتی ہے؟ سلمان علی آغا جو وہ ایکچولی کنٹینڈر تھے فار دا کیپٹنسی آف پاکستان. ان کو بنانا تھا کسی نہ کسی طرح، اور جو سچویشن بنائے گی ساری جو وہ آپ کے سامنے. اب کیا ہوگا مستقبل میں؟ دیکھیں سلمان علی آغا کو تینوں فارمیٹس کا کپتان بنانا ہے. اب وہ کیسے بنانا ہے؟ شان مسعود کی جو پرفارمنس رہی ہے ایز اے کیپٹن ٹیسٹ میں، وہ ہمارے سامنے ہے. بری طرح ان کے ہارے ایکسپوز ہوئے. ایک دم سے جب ان کو کپتان بنایا گیا تو وہی تھا سارا، جب آپ کے پاس پلان پیچھے سے نہیں دیا گیا ہوتا، سڈن کپتانی آپ کو دے دی جائے، دینے والوں کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے جو وہ کیوں دیا، کیا پلان اس کو دینا ہے، تو وہ پھر ہاچ پاچ ہی ہو جاتا ہے. اور اس کا کیا خمیازہ بھگتنا پڑا؟ پاکستان 8ویں نمبر پہ ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے اس نے ختم کیا پچھلی. اب شان مسعود کو ٹیسٹ کپتانی سے ہٹانا بہت آسان ہے، وہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. شان مسعود کو بھی اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. شان مسعود بہت ہی ایک ایزی گوئنگ قسم کے بندے ہیں، انہوں نے آگے سے جو ہے ریٹیلیٹ نہیں کرنا. اب مسئلہ یہ ہے کہ محمد رضوان کو کس طرح سے جو ہے وہ کپتانی سے ہٹانا ہے. محمد رضوان کو ہٹا دینا تھا اب تک کپتانی سے اگر دورہ بنگلہ دیش جو ریسنٹ ہوا ہے اس میں پاکستان کرکٹ ٹیم کی پرفارمنس بہت اچھی ہوتی، لیکن انفارچونیٹ ہو گیا کہ پاکستان کی پرفارمنس بنگلہ دیش پر اچھی نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے سلمان علی آغا کو وائٹ بال کی کپتانی نہیں دی گئی. ورنہ ان کو تینوں فارمیٹس کا جو کپتان بنانا ہی بنانا ہے. مستقبل میں آپ دیکھ لیں گے ان کو جو بنانا ہے. لیکن اب کیا ہوگا کہ رضوان کا ویٹ ہو رہا ہے کہ کب ان کی جو پرفارمنس ہے ایز اے کیپٹن وہ خراب ہوگی، کب ان کے جو ہیں وہ جو ستارے ہیں وہ گردش میں ہوں گے، کب پاکستان کرکٹ ٹیم محمد رضوان کی کپتانی میں برا کھیلے گی، کب محمد رضوان کی اپنی پرفارمنس جو ہے وہ بری ہوگی. محمد رضوان کو جو ہے وہ T20 فارمیٹ سے ان کی پرفارمنس کی وجہ سے نہیں نکالا. محمد رضوان کی پرفارمنس بابر اعظم سے بہت اچھی ہے، یا آپ سٹیٹس نکال کے دیکھ لیں، اسٹرائک ریٹ بھی ان کا بہت اچھا ہے، ان کی ایوریج بھی بہت اچھی ہے، رن سکورنگ کا جو ہے ریٹ وہ بھی بہت اچھا ہے. ان کو صرف نکالا ہے ان کی باتوں سے، جو وہ اسٹریٹ فارورڈ بات کرتے ہیں، جو وہ سچ بات کرتے ہیں، جو حق کی بات کرتے ہیں، اس وجہ سے ان کو نکالا ہے. تو یہ بات جو ہے وہ ہضم نہیں ہوتی بڑوں کو، کیونکہ وہ چاہتے نہیں ہے کہ اس طرح کا کوئی کھلاڑی ہے جو ہمارے سامنے بولے، ہمارے سامنے آکڑ جو وہ شو کرے. آکڑ کی بات مطلب جو ایک حق بات ہے، جو سچ بات ہے، اس پہ سٹینڈ لینے والا بندہ جو وہ نہیں چاہیے. سلمان علی آغا، شان مسعود وہ ایزی گوئنگ ہے، وہ ایکسیپٹ کر دیتے ہیں جو بھی ان کے سامنے آپ سچویشن رکھیں. انہوں نے آگے سے جو ہے وہ کچھ سوال جواب نہیں کرنا محمد رضوان کی طرح. اب ویٹ کیا جا رہا ہے محمد رضوان کو کب جو ہے ان کی ناکامی ہوگی، کب ایز اے کیپٹن وہ ہاریں گے، اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا کہ سلمان علی آغا کو تینوں فارمیٹس کی کپتانی دے دی جائے گی. اب میں کیوں جو وہ بار بار رضوان کے لیے آواز اٹھاتا ہوں، اس وجہ سے، یا پھر باقی کھلاڑیوں کو بھی آپ انکلوڈ کر لیں، یار کیوں ان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں؟ یار استعمال ہوتے ہیں یہ کھلاڑی، یہ آپس میں ان کو لڑوایا جاتا ہے کپتانی کی لالچ دے کر، کپتانی کے لیے لالی پاپ دے کر. اس طرح کھلاڑیوں کو اپنا خود بھی سوچنا چاہیے، یار آپ کیوں بیوقوف بنتے ہو؟ آپ جو ہے وہ اس سچویشن کو سمجھو کہ آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے، آپ کو اپنے ساتھی کھلاڑی کے خلاف ہی استعمال کیا جا رہا ہے. جو آپ لوگوں کا ایک یونٹی بانڈ، ایک بردرہڈ آپ کا بنا ہوا ہے، اس کو ختم کیا جا رہا ہے. کہ کسی طرح یہ یونٹی جو وہ نہ ہو کہ یار کھلاڑی ہمارے سامنے سوال جو ہے وہ اٹھانا نہ شروع کر دیں.
یہ بات سمجھنی ہوگی کھلاڑیوں کو, سینئرز کو بھی, بابر, رضوان, شاہین, یہ سب کو میں کہہ رہا ہوں کہ یار آپ کو سمجھنا ہوگا. نہیں سمجھیں گے تو پھر کیا ہوگا, آپ کو جو استعمال کر لیا جائے گا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو استعمال کرنا چاہیے؟ یہ بات آپ کو جو ہے وہ ایک سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے جو ہے وہ استعمال نہیں ہونا اپنے ساتھی کھلاڑیوں کے لیے اس کپتانی کی لالچ میں آ کر. سلمان علی آگا کے بھی سامنے بہت بڑا سوال ہے. اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ رکھے گا. فخر الرزاقی کو اجازت دیجیے. اللہ